السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ وسلم دوستو آئیے جانتے ہیں قبر میں مٹی دیتے وقت کون سی دعا پڑھی جاتی ہے کئی ساتھ ہزار بہت سے لوگ قبر پہ تو جاتے ہیں مٹی جیسے تیسے دے کے وہاں سے فارغ ہو جاتے ہیں سوچتے ہیں کہ میں نے حق ادا کر دیا لیکن اسلام کیا سکھاتا ہے آئیے اس پہ غور و فکر کرتے ہیں آپ کسی پہ جنازے پہ جاتے ہیں تو آپ کو ضروری چاہیے کہ اسے چار کندھا کو دے دیں اسے سنت پہ ثابت ہے اور اب جب بھی قبرستان جائے تو قبر والوں پہ سلام بھی کر لیا کریں السلام اہل قبر اور قبر میں جب مٹی دے تو تین دعا پڑھی جاتی ہے اسے بھی آپ کو سماعت کرنا ہے پہلی دعا ہے منا خلق نکو تمہیں مٹی سے بنایا ہے پہلا اس کا میننگ تھا دوسرا پہلا ہو گیا منا خلق نکو تمہیں مٹی سے بنایا ہے منا خلق نکو وافیا محیط تمہیں مٹی میں ہی جانا ہے دوسرا پہلا منا خلق نکو وافیا محیط تیسرا وا منا نکڑ رکھو تارا تن اکھڑا تمہیں مٹی سے ہی اٹھایا جائے گا یہ تین دعا ہے آپ کو پڑھ لینی ہے قبر میں آپ جب مٹی دیں تو اطمینان سے جلدی بازی نہ کریں کیونکہ اللہ کا ہم سب کو ہر پل ہر وقت ہر جگہ دیکھ رہا ہے تو آپ کو دارا اس پہ عمل کریں آئیے ایک بار اور سماعت کر رہے ہیں دعا کون سی ہے پہلا ہے منا خلق نکو وافیا محیط وا منا نکڑ رکھو تارا تھا اکھڑا تمہیں مٹی سے بنایا ہے تمہیں مٹی میں جانا ہے اور تمہیں مٹی سے ہی اٹھایا جائے گا اللہ اکبر تو خدا را اس پہ غور و فکر کرے اور ایک بات اپنی موت کو ہمیشہ یاد کرے اور اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہے اور من ہی من میں استغفار کی تلاوت کرتے رہے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس کی بہت پاورفل وظیفہ ہے تو اللہ ہم سب کو اس پیاری سی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر